بارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل لربك وانحر. وعن زيد بن أرقم رضي الله عنه قال قال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ما هذه الأضاحي؟ قال سنة أبيكم إبراهيم عليه السلام. قالوا وما لنا فيها يا رسول الله؟ قال بكل شعرة حسنة. قالوا فالصوف يا رسول الله؟ قال بكل شعرة من الصوف حسنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وبارك وسلم. آج ذوالحجة کی 10 تاریخ ہے، قربانی کا دن ہے. قربانی کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سارے فضائل ارشاد فرمائے ہیں. آپ نے ایک حدیث میں یہ ارشاد فرمایا کہ جو شخص خوش دلی کے ساتھ اور ثواب کی نیت سے، خلوص نیت اور خلوص قلب کے ساتھ صرف اللہ کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اگر قربانی کرے گا تو یہ اس کی قربانی آخرت میں جہنم سے آڑ بن جائے، اس کے لیے جہنم کے عذاب سے حفاظت کا ذریعہ بنے. ایک حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قربانی جو اس دنیا میں مسلمان کرتا ہے، میدان محشر میں وہ قربانی اور وہ قربانی کا جانور خون کے ساتھ، کھروں کے ساتھ، سینگ کے ساتھ اور اس کے گوشت اور گوشت کے ساتھ لایا جائے گا. حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ اے فاطمہ، اٹھو اور قربانی کے وقت اپنے جانور کے پاس تم موجود رہو، حاضر رہو، اس لیے کہ میدان محشر میں یہ قربانی کا جانور اپنے کھروں کے ساتھ، اپنے سینگوں اور بالوں کے ساتھ لایا جائے گا، یعنی اس کو میزان عمل کے اندر تولا جائے گا اور اللہ تبارک و تعالی اس قربانی کے جانور کے بدلے میں کتنے گنا بڑھا چڑھا کر اجر و ثواب عنایت فرمائے گا. اور آپ نے اسی وقت یہ بھی ارشاد فرمایا کہ جانور کو قربان کرتے وقت جو خون کا پہلا قطرہ گرتا ہے، اس کے گرنے سے پہلے اللہ جل جلالہ و عم نوالہ قربانی کرنے والے کی مغفرت کر دے گا. لیکن شرط یہی ہے کہ اخلاص کے ساتھ ہو، اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے ہو. شرط یہ ہے کہ دکھاوے کے لیے نہ ہو، ریا نہ ہو، شہرت حاصل کرنے کے لیے نہ ہو، بلکہ جس طرح اللہ نے اپنے بندوں پر اور عبادتیں فرض کی ہیں، اسی طرح صاحب نصاب پر اللہ تعالیٰ نے یہ قربانی کی عبادت کو بھی واجب قرار دیا ہے. اور قرآن کریم میں اللہ نے ارشاد فرمایا ان صلاتی و نسکی و محیای و ماتی للہ رب العالمین، بے شک میری نماز، میری قربانی، میری عبادتیں سب کی سب اللہ کے لیے ہیں. تو اللہ کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنے کے لیے یہ قربانی اگر کی جاتی ہے تو یہ آخرت میں جہنم سے آڑ بن جائے گی. یہی قربانی میدان محشر میں اپنے کھروں کے، بالوں کے اور سینگوں کے ساتھ لائی جائے گی اور میزان عمل کے اندر اللہ بے حد و حساب بڑھا چڑھا کر نیکیوں کے پلے میں رکھ کر اس کا وزن کرے گا اور مغفرت کے فیصلے کیے جائیں گے. اگر خلوص نیت کے ساتھ ہو
اور خلوص قلب کے ساتھ ہو تو اللہ تعالیٰ اس قربانی کی وجہ سے خون کا پہلا قطرہ گرنے سے پہلے قربانی کرنے والے کی مغفرت کر دیتا ہے، اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ یہ قربانی قربان سے بنا ہے، اور قربان کہتے ہیں ما یتقرب به الی اللہ تعالی، جس کے ذریعے اللہ کا تقرب حاصل کیا جائے، جس کے ذریعے اللہ کا قرب حاصل کیا جائے، اللہ کی رضا اور خوشنودی حاصل کی جائے۔ چونکہ اس قربانی کے ذریعے اللہ کا تقرب حاصل کیا جاتا ہے، اللہ کی رضا اور خوشنودی حاصل کی جاتی ہے، اور اللہ کے حضور اس نذرانے کو پیش کیا جاتا ہے، اس لیے قربانی کو قربانی کہتے ہیں۔ یہ قربانی کوئی ہمارے لیے نئی چیز نہیں، بلکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما دیا کہ یہ تمہارے باپ، روحانی اور نسلی باپ، نسبی باپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یادگار کے طور پر اللہ کے حضور اس قربانی کو پیش کیا جاتا ہے۔ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا طریقہ ہے، ورنہ اس سے پہلے بھی جتنے انبیاء کرام علیہ السلام اس دنیا میں تشریف لائے، اور جو امتیں اور جو قومیں اس دنیا کے اندر وجود میں آئی ہیں، وہ بھی اپنے اپنے دین اور دھرم کے مطابق اور اپنے مذہب کے مطابق اپنے معبود کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اپنے معبود کی بارگاہ میں قربانی پیش کرتی ہوئی آئی ہے۔ جو اللہ کے نیک بندے ہیں، مومن ہیں، اللہ کے مطیع اور فرما بردار ہیں، وہ خدا وحدہ لا شریک لہو کے لیے قربانی پیش کرتے ہیں۔ حضرت آدم علیہ السلام کے دو بیٹے حابیل اور قابیل، جب نکاح کے مسئلے میں ان کے درمیان اختلاف ہوا اور حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ کا ضابطہ اور قانون بھی ان کو بتا دیا، لیکن قابیل نے جب اللہ کے ضابطے کو اور اپنے باپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے کہنے کو نہ مانا، تو پھر دونوں بھائیوں نے قربانی پیش کی ہے۔ قرآن کریم میں اس کا تذکرہ کیا گیا، اس قربا قربانا فتقبل من احدہما ولم یتقبل من الآخر، کہ دونوں نے اللہ کی بارگاہ میں قربانی پیش کی۔ ایک کی قربانی تو اللہ نے قبول کر لی حابیل کی، اور قابیل کی قربانی کو اللہ نے قبول نہیں کیا، اور اس کے بعد بھی انبیاء کرام علیہ السلام اور ان کے ماننے والے اللہ کے لیے قربانی پیش کرتے ہوئے آئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ اور قصہ قرآن کریم کے اندر ذکر کیا گیا کہ ان کی قوم میں ایک شخص کا قتل ہو گیا، قاتل کا علم نہیں تھا، پتہ نہیں چل پا رہا تھا کہ کس نے قتل کیا ہے، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے اپنی قوم کو یہ حکم دیا، ان اللہ یأمرکم ان تذبحوا بقرہ، اللہ تعالیٰ تمہیں یہ حکم دیتا ہے کہ تم گائے کو ذبح کرو اور اس کا گوشت مقتول کے بدن سے لگا دو، اور وہ اللہ کی قدرت سے زندہ ہو کر قاتل کا پتہ بتا دے گا، لہذا ایسا ہی کیا گیا۔ تو دیکھو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے بھی اللہ کے لیے قربانی پیش کی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جب صحابہ کرام نے یہ پوچھا، دریافت فرمایا کہ اللہ کے رسول، ما ہذہ الاضاحی، یہ قربانیاں کیا ہیں، ان کی حقیقت کیا ہے، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سنت ابیکم ابراہیم علیہ السلام، تمہارے باپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا یہ طریقہ ہے۔ یہاں سنت سے مراد طریقہ ہے، ایک واجب ہوتا ہے، ایک فرض ہوتا ہے، سنت، مستحب، آداب، شریعت کے اندر یہ احکام کے درجات ہیں کہ کچھ اللہ کے احکام اللہ کے بندوں پر فرض اور ضروری ہیں، کچھ اللہ کے احکام ایسے ہیں جو اللہ نے واجب قرار دیے ہیں، اور کچھ تعلیمات ایسی ہیں جن کو سنت قرار دیا گیا ہے۔ یہاں سنت سے مراد یہ نہیں ہے کہ جو عام فہم، عام ہماری زبان میں سنت بولی جاتی ہے، بلکہ یہاں سنت سے مراد ہے طریقہ۔
یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یہ تمہارے باپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا طریقہ ہے۔ یہ طریقہ کس طرح اس امت میں اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد سے قیامت تک کے لیے جاری ہوا ہے، وہ واقعہ قرآن کریم کے اندر بھی بیان کیا گیا۔ احادیث شریفہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی تفصیل کے ساتھ اس کو بیان کیا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے مقام خلت عطا فرمایا، ان کا لقب خلیل اللہ اور خلیل الرحمن قرار پایا۔ وہ اللہ کے نبی تھے، وہ اللہ کے رسول تھے، اللہ نے ان کو اپنا خلیل اور اپنا دوست بنا لیا، اللہ نے ان کو اپنا محبوب اور اپنا برگزیدہ بندہ بنایا، اور اتنا برگزیدہ، اتنا منتخب، اتنا مقرب اللہ نے بنایا اور اتنا اونچا مقام عطا فرمایا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ماننے والے یہودی بھی ہیں، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شریعت پر عمل کرنے کے دعوے دار عیسائی بھی ہیں، اور امت مسلمہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والے، وہ تو من کل الوجوہ ہر اعتبار سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو مانتے ہیں، ان پر ایمان رکھتے ہیں اور ملت ابراہیمی کی اتباع کرتے ہیں اور ملت ابراہیمی کے احکام پر عمل کرتے ہیں۔ اس ملت کا اور دین اسلام کا ایک لقب ملت ابراہیمی ہے۔ قرآن کریم میں جو فرمایا گیا فَاتَّبِعُوا مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا، یہ سوال پیدا ہو سکتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بہت ساری خصوصیات اور فضائل ارشاد فرمائے، اور ایک فضیلت اور خصوصیت یہ بیان فرمائی کہ میری شریعت تمام پہلی شریعتوں کو منسوخ کرنے والی ہے۔ جب اللہ کے رسول کی شریعت نے پہلی تمام شریعتوں کو منسوخ کر دیا تو پھر قرآن کریم میں فَاتَّبِعُوا مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا، ملت ابراہیمی کی اتباع کا حکم کیوں دیا گیا؟ تو اس کا جواب یہ ہے، اس دین اسلام اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کا لقب ملت ابراہیمی ہے۔ ہماری یہ شریعت اور اللہ کے رسول کی لائی ہوئی یہ شریعت اور دین اصول اور فروع میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ملت اور شریعت سے بہت زیادہ مناسبت اور موافقت رکھتی ہے، اس لیے ملت ابراہیمی کی اتباع کا حکم دیا گیا۔ بہرحال یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا طریقہ ہے۔ امت مسلمہ وہ تو ہر اعتبار سے ملت ابراہیمی پر عمل پیرا ہے، یہودی بھی اپنے آپ کو حضرت ابراہیم کا پیروکار کہتے ہیں، عیسائی بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اتباع کا دعویٰ کرتے ہیں، اگرچہ وہ اپنے دعوے میں جھوٹے ہیں اور ان کی لائی ہوئی شریعت کا بالکل اتباع نہیں کرتے، بلکہ کفر و شرک اختیار کیے ہوئے ہیں۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا یہ طریقہ ہے، اللہ نے ان کو خلیل بنایا، بڑا برگزیدہ بندہ بنایا، اور پوری دنیا میں اور تمام دینوں کے ماننے والوں میں قیامت تک کے لیے ان کی یادگار کو قیامت تک کے لیے باقی رکھا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہ مقام یوں ہی نہیں مل گیا، دنیا کے اندر عہدہ حاصل کیا جا سکتا ہے مال و دولت کے ذریعے، رشوت کے ذریعے، آدمی منصب حاصل کر سکتا ہے، افسر بن سکتا ہے اور دوسرے عہدے حاصل کر سکتا ہے، کبھی طاقت کے بلبوتے پر، کبھی پیسے کے بلبوتے پر، رشوت دے کر یا اپنے اثر و رسوخ کی بنا پر یا اپنی افرادی قوت کی بنا پر بہت سارے اس دنیا کے اندر ذرائع اور وسائل اختیار کیے جا سکتے ہیں اور لوگ کرتے ہیں دنیا کی جھوٹی عزتیں حاصل کرنے کے لیے، لیکن حقیقی عزت وہ ہے جو دنیا کے ساتھ اللہ تعالیٰ آخرت میں بھی عطا فرمائے، اور وہ اللہ نے انبیاء کرام علیہ السلام کو عطا فرمائی اور انبیاء کرام علیہ السلام کے ماننے والوں کو عطا فرمائی، اور یہ دنیا اور آخرت کی حقیقی عزتیں یوں ہی نہیں مل جاتی ہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ جن کو مقرب بناتا ہے، برگزیدہ بناتا ہے، ان کو وہ عزت عطا فرماتا ہے، اور اللہ پہلے ٹھوک بجا کر امتحان لیتا ہے، ان کو معیار اور کسوٹی پر پرکھتا ہے، اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ اپنا مقرب اور برگزیدہ بندہ بنا لیا کرتا ہے۔
اللہ تبارک و تعالیٰ تو عالم الغیب ہے، وہ دلوں کے بھیدوں کو جانتا ہے، اس کے سامنے حال، ماضی اور استقبال تمام زمانے برابر ہیں۔ اب وہ کتنا مومن اور مطیع فرما بردار ہے، کتنا گناہگار اور نافرمان ہے، کتنا اس کے اندر نفاق ہے، کتنا مکار اور جھوٹا ہے، کتنا وہ اللہ کا وفادار ہے، وہ کتنا اللہ کی مانتا ہے اور کتنی اللہ کی نہیں مانتا، اس کا ظاہر اس کے باطن کے موافق ہے یا نہیں، یا اس کا ظاہر اور باطن اس کا باطن اس کے ظاہر کے مخالف ہے، یہ اللہ ہر بندے کی، ہر انسان کی حقیقت سے واقف ہے۔ تو پھر اللہ تعالیٰ کو تو کسی کے امتحان لینے کی ضرورت ہی نہیں ہے، پھر اللہ تعالیٰ کیوں امتحان لیتا ہے؟ امتحان لینے کی دو وجہ ہوتی ہے، ایک وجہ تو یہ ہوتی ہے کہ اس کی صلاحیت، اس کی استعداد معلوم نہیں، اس کی صلاحیت، اس کی قابلیت اور استعداد کو معلوم کرنے کے لیے امتحان لیا جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ تو پہلے ہی سے ہر بندے کی صلاحیت، استعداد اور قابلیت کو اچھی طریقے سے جانتا ہے، اس لیے امتحان نہیں لیتا، بلکہ کبھی امتحان اس لیے لیا جاتا ہے، جیسے کوئی استاذ اپنے شاگرد کا امتحان لے، وہ جانتا ہے سبق اسے یاد ہے، وہ جانتا ہے یہ باصلاحیت ہے، وہ جانتا ہے کہ یہ ذی استعداد ہے، لیکن اس لیے لیتا ہے امتحان تاکہ لوگوں میں اس کی صلاحیت اور قابلیت اجاگر اور واشگاف ہو جائے، لوگ بھی جان لیں کہ میرا شاگرد کتنا ہونہار اور قابل اور باصلاحیت ہے۔ کبھی باپ اپنے بیٹے کا امتحان لیتا ہے اس لیے تاکہ پڑوسی، اس کے ملنے والے، محلے والے، شہر والے یہ جان لیں کہ فلاں کا بیٹا اتنا باصلاحیت اور نہار ہے، اور اس کی شہرت ہو جائے اور لوگوں کے درمیان اس کا چرچا ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی اپنے نیک بندوں کا امتحان لیا ہے، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے تو بہت سارے امتحان لیے، اس لیے امتحان لیے ہیں تاکہ قیامت تک آنے والی تمام انسانیت کو معلوم ہو جائے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جو اللہ نے خلیل اللہ اور خلیل الرحمن کا لقب عطا فرمایا، مقام خلت عطا فرمایا، اپنا دوست بنایا ہے، وہ اس بلا وجہ نہیں بنایا، بلکہ پوری دنیا کو معلوم ہو جائے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے امتحانات لیے گئے، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام ہر امتحان کے اندر پورے اترے اور کامیابی سے ہمکنار ہوئے۔ قرآن کریم کے اندر اللہ نے ارشاد فرمایا، وَإِذْ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ، اللہ نے حضرت ابراہیم کے پروردگار نے ان کے چند کلمات کے ذریعے امتحان لیا، فَأَتَمَّهُنَّ، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تمام امتحان میں کامیابی حاصل کی۔ کبھی ان کا ٹکراؤ باپ سے ہوتا ہے، باپ صرف بت پوجتا ہی نہیں تھا بلکہ بت فروش اور بت ساز تھا، وہ پتھروں کے صنم بنا تھا، بیچتا تھا اور اپنا معبود بھی سمجھتا تھا، لیکن اپنے باپ سے بغاوت کی اور اس کے آبائی دین اور آبائی دھرم کو چھوڑنے کو کہا کہ اے میرے ابا جان، آپ ایسے بتوں کی اور معبودوں کی کیوں عبادت کرتے ہو جو نہ نفع پہنچا سکتے ہیں نہ نقصان پہنچا سکتے ہیں، تمہارے لیے کسی نفع اور نقصان کے مالک نہیں۔ باپ دشمن بن گیا، دھمکی دی کہ بیٹے اگر تم باز نہ آئے تو تمہیں سنسار کر دیا جائے گا، موت کے گھاٹ اتار دیا جائے گا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام پھر قوم کے درمیان آتے ہیں اور ان کو بھی بت پرستی سے اور معبودان باطلہ کی عبادت اور پرستش سے رکنے کی تعلیم دیتے ہیں، خدا وحدہ لا شریک لہ کی عبادت کا سبق پڑھاتے ہیں، ایمان کی تبلیغ اور دعوت کرتے دیتے ہیں، قوم ان کی دشمن بن گئی۔ نتیجہ یہ ہوا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو قوم کے چودھریوں نے، قوم کے سرداروں نے اپنے سامنے کھڑا کیا، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کی حجت ان کے سامنے تام کر دی۔ پھر یہ شدہ خبر اس وقت کے بادشاہ نمرود کے پاس پہنچی، نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے کھلے میدان میں
آگ جلائی اور کئی روز تک اس کو دہکایا جاتا رہا، روشن کیا جاتا رہا، یہاں تک کہ جب شعلے اس کے اتنے تیز ہو گئے کہ آس پاس کی چیزیں بھی جھلسنے لگیں اور اس کی حرارت اور تپش ارد گرد کی چیزیں محسوس کرنے لگیں، کوئی اس آگ کے قریب جا نہیں سکتا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو منجنیق میں اور گوفن میں رکھ کر اس آگ کے بھڑکتے ہوئے شعلے اور فلک بہت شعلوں میں پھینک دیا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے اس آگ کو گل و گلزار بنا دیا۔ کبھی باپ سے ٹکراؤ، کبھی قوم سے ٹکراؤ اور کبھی بادشاہ وقت کی طاقت سے ٹکراؤ، لیکن ہر امتحان میں کامیاب ہوتے ہیں۔ کوئی ایمان نہیں لایا سوائے ان کی وفادار رفیق حیات حضرت سارا کے اور ان کے بھتیجے حضرت لوط علیہ السلام کے، ان کے ساتھ ہجرت کرتے ہیں اور پھر دریائے فرات کے مغربی کنارے سے چلتے ہوئے ایک بستی میں پہنچ کر وہاں انہوں نے ایک زمانے تک دعوت و تبلیغ کی۔ وہاں سے پھر آگے چلے اور وادی حران سے گزرتے ہوئے پھر نابلس پہنچے، مصر پہنچے، دوسرے علاقوں میں پہنچے، دعوت و تبلیغ کرتے رہے، اللہ کا پیغام پہنچاتے رہے، ایمان کی طرف لوگوں کو بلاتے رہے، کفر اور شرک اور بت پرستی سے لوگوں کو روکتے رہے، یہاں تک کہ عراق سے یہ لمبا سفر طے کرتے ہوئے فلسطین اور ملک شام آئے۔ یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑی منتوں کے بعد، دعاؤں کے بعد، گریہ و زاری کے بعد بڑھاپے کی حالت میں اولاد عطا فرمائی۔ اکلوتا فرزند حضرت اسماعیل علیہ السلام ان کو عطا فرمایا۔ اللہ کی بارگاہ میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی، رب ہب لی من الصالحین، اے اللہ مجھے نیک وارث عطا فرما، نیک اولاد عطا فرما۔ فبشرناہ بغلام حلیم، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بردبار حلیم بچے کی اور لڑکے کی خوشخبری سنائی۔ اور جب حضرت ابراہیم علیہ السلام تقریباً 86 یا 87 سال کی عمر میں بڑھاپے کی حالت میں، جو بڑھاپے کا سہارا ہے، اکلوتا فرزند ہے اور اپنی امیدوں کا آسرا ہے، اللہ نے عطا فرما دیا۔ ابھی دودھ پینے کا زمانہ ہے، شیر خارگی کا عالم ہے، لیکن اسی حالت میں امتحانات کا دور چل رہا ہے، ہر امتحان میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کامیاب ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ اب حکم ہوتا ہے، اے ابراہیم اپنی لکھ وفادار رفیق حیات اور اپنی بیوی کو، اس شیر خار بچے کو ایسی وادی کے اندر چھوڑ کر آؤ جہاں کوئی آدم نہیں، آدم زاد نہیں، جہاں کوئی مونس و غمخوار نہیں، جہاں کسی انسان کا نام و نشان نہیں، جہاں سبزہ زار علاقہ نہیں، وہ لک و دک میدان ہے، یا تا حد نگاہ کوہستانی اور سنگلاخ علاقہ ہے، یا ریگستانی علاقہ ہے، اور اتنی گرمی اور اتنی تمازت اور حرارت ہے کہ وہاں دھوپ اور سورج کی تپش ہر پتھر کو ایک سنگخارہ بنا دیتی ہے، ایک جلتا ہوا آگ کا شعلہ بنا دیتی ہے۔ وہاں کوئی سائبان نہیں ہے، وہاں کوئی مونس و غمخوار نہیں ملے گا، جاؤ وہاں جا کر دونوں کو آباد کرو۔ وہاں زندگی کے بظاہر، زندگی کے گزر بسر کے ذرائع اور اسباب نہیں ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کے حکم کے آگے سر نیاز تسلیم خم کر دیتے ہیں، اپنے جبین نیاز کے تقدس کو جھکا دیتے ہیں اور اپنی بیوی اور اکلوتے شیر خار بچے کو لے کر اس لک و دک بے آب و گیا سنگلاخ علاقے کی طرح چل پڑتے ہیں۔ اور ایک وہ جگہ اور وہ مقام جو عرض مقدس کا یا بلکہ پوری دنیا کا بیچ و بیچ اور وسط ہے، جس کو اللہ نے عرض مبارک کہا ہے، جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کا گھر پہلے بھی تعمیر تھا اور اب انہی بنیادوں کے اوپر ان دونوں باپ بیٹوں کے ذریعے اللہ کا گھر تعمیر ہونے والا ہے، جو ہدایتوں کا مرکز ہے، جو برکتوں کا مرکز ہے پورے عالم اور پوری دنیا میں۔ وہاں سے ہدایتیں اور برکتیں سپلائی اور تقسیم ہوتی ہیں، جس کو قرآن کریم میں اللہ نے ارشاد فرمایا، ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکا وہدی للعالمین،
اس مقام پر آباد کرنے کے لیے آ گئے کہ جس کا نام بکہ قرآن کریم میں یا مکہ مکرمہ یا بلد الامین یا بلد الحرام اور کتنے ناموں سے اس کو یاد کیا گیا ہے، وہاں آباد کرو۔ ایک مشکیزے میں پانی ہے، تھوڑی سی کھجوریں ہیں، اپنی بیوی کے حوالے کر کے چھوڑ کر ایسے ہی پش پھیر کر چل دیتے ہیں۔ اللہ کے حکم کے آگے ایسی اطاعت اور فرما برداری اور ایسی سر افگندگی اور ایسے اپنے سر کو تسلیم کرنا کہ پیچھے مڑ کر بھی نہیں دیکھتے ہیں، جبکہ اندیشہ ہے کہ درندوں کی غذا بن سکتے ہیں، اندیشہ ہے کہ یہاں کوئی گزر بسر کا ذریعہ نہیں، کیسے زندگی گزاریں گے، لیکن اللہ کے سامنے فنائیت تھی، اللہ کے ہر حکم کو پورا کرنا اور بجا لانا تھا۔ بیوی پیچھے دوڑتی ہیں اور کہتی ہوئی کہ ہمیں کس کے سہارے چھوڑ کر جا رہے ہو، ہمیں یہاں کیوں چھوڑ کر جا رہے ہو، یہاں تو کوئی مونس و غم خوار نہیں، یہاں کوئی انسان اور کوئی آدمزاد نہیں، یہاں گزر بسر کا ذریعہ نہیں، یہاں کوئی سائبان نہیں، یہاں کھانے پینے کا انتظام نہیں، یہاں کوئی پانی کا چشمہ پانی کا کنواں نہیں، یہاں کوئی ندی یا نہر نہیں، لوگوں کی یہ سیاحت گاہ نہیں، لوگوں کی آمد و رفت کی جگہ نہیں، آخر آپ یہاں ہمیں کیوں چھوڑ کر جا رہے ہو۔ لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام اتنی اس طرح کی باتوں کا بھی کوئی جواب نہیں دیتے ہیں۔ جب وہ مقام آتا ہے جہاں سے مڑا جاتا ہے، اور وہ مقام جہاں اپنی بیوی بچے کو چھوڑا ہے، آنکھوں سے ہوجل ہو جائیں گے، تو رفیقہ حیات کہتی ہیں کہ ابراہیم کیا یہ اللہ کا حکم ہے؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس بات میں سر ہلایا اور فرمایا کہ ہاں۔ حضرت حاجرہ بھی کیسی وفادار تھیں، فرمانے لگی اذن لا یزیعونا، اگر یہ اللہ ہی کا حکم ہے تو پھر اللہ تبارک و تعالی ہمیں ضائع نہیں کرے گا، اللہ ہمیں ہلاک اور برباد نہیں کرے گا، اللہ ہماری حفاظت کرنے والا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام بے یار و مددگار چھوڑ کر ملک شام فلسطین چلے جاتے ہیں، اور ان کے پاس تھوڑا سا پانی، تھوڑی سی کھجوریں، کتنے دن چلتا؟ جس طرح مادی اسباب چند دن کے بعد ختم ہو جاتے ہیں، یہ مادی چیزیں بھی چند دنوں کے بعد ختم ہو گئیں۔ اب بھوک ہے، پیاس ہے، ماں تڑپ رہی ہے، کمزوری ہے، لاغری ہے، چل بھی نہیں سکتی، اپنے بچوں کو گود میں اٹھا بھی نہیں سکتی، ان کی چھاتیوں سے دودھ خشک ہو چکا ہے، بچہ بیتاب ہے، تڑپ رہا ہے، اپنی ایڑیاں رگڑ رہا ہے، ماں کی ممتا جوش مارتی ہے، بیتاب ہو جاتی ہے، اور پھر ذریعہ معاش کے لیے یا کسی گزر بسر ذریعہ تلاش کرنے کے لیے بیتابانہ دوڑ پڑتی ہیں۔ جو لوگ حج یا عمرہ کرنے کے لیے گئے ہیں اور اللہ نے ان کو یہ سعادت عطا فرمائی ہے، انہوں نے وہاں دیکھا ہوگا کہ چاہے زمزم جو حتیم جو حجر اسود ہے، اس کو حجر ہندی بھی کہتے ہیں، ہندوستان کا پتھر، اس کا رخ ہندوستان کی طرف ہے، اور ہم جو رخ کر کے نماز پڑھتے ہیں، ہمارا رخ حجر اسود ہی کی طرف ہوتا ہے۔ حجر اسود کے سامنے گرین لائٹ لگی ہوئی ہے، اور اسی کو دیکھ کر حاجی اور عمرہ کرنے والے وہاں سے طواف شروع کرتے ہیں۔ تو حجر اسود ہے، حجر اسود کے سامنے ہی زمزم کا کنواں، کچھ زمانے پہلے وہ کھلا ہوا تھا، پھر اس کے بعد اس کو بند کر دیا گیا، اور باب فتح کے نیچے سے ایک راستہ بنایا گیا تھا، وہاں سے لوگ جا کر دیکھ سکتے تھے، لیکن اب اس کو بھی بند کر دیا گیا ہے، اور اب مشینیں لگا دی گئی ہیں، وہیں سے پانی نکال کر اور سپلائی کیا جاتا ہے۔ کروڑوں مسلمان آب زمزم پیتے بھی ہیں، اور پوری دنیا کے اندر اپنے اپنے گھر لے بھی جاتے ہیں، وہ بھی بند کر دیا گیا ہے۔ کچھ زمانے پہلے گول دائرہ وہاں بنا دیا گیا تھا حجر اسود کے سامنے، یہ علامت تھی کہ یہاں زمزم کا کنواں ہے، لیکن اب وہ نشان بھی نہیں ہے۔ بہرحال حجر اسود کے سامنے آپ جائیں گے تو ایک دروازہ ہے باب الصفا، آج تو ان پہاڑیوں کو کاٹ کر ہموار کر دیا گیا ہے، سنگ مرمر بچھا دیا گیا ہے، بڑا عمدہ قسم کا، بڑی سہولتیں آرام ہیں، لیکن اس زمانے میں یہ چھوٹی چھوٹی دو پہاڑیاں تھیں۔ حضرت حاجرہ وہیں سے جہاں اپنے بیٹے کو حجر اسود کے سامنے چھوڑا تھا، وہاں سے بیتابی کے ساتھ آگے جاتی ہیں، اور ایک چھوٹی سی پہاڑی
जो मतलब नोकीले पत्थर निकले हुए थे, सही तरीके से चला भी नहीं जा सकता था, उसके ऊपर चढ़ती है, चारों तरफ निगाह दौड़ाती है लेकिन कुछ भी नज़र नहीं आता। फिर नीचे उतरती है, थोड़ा सा नशेब था, बच्चा आंखों से ओझल हो जाता है, बहुत बेताबी के साथ दौड़ती हैं, आगे चलकर मरवा पहाड़ है उसके ऊपर चढ़ती हैं, वहाँ तलाश करती हैं, पुकारती हैं, लेकिन ना कोई सदा का जवाब देता है, ना कोई नज़र आता है। फिर वहाँ से वापस आती हैं, जब बच्चा आंखों से ओझल हो जाता है फिर दौड़ती हैं। हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम को तो ये याद नहीं रहा कि मैं कितनी मरतबा सफ़ा पर चढ़ी थी, मैं कितनी मरतबा मरवा पर चढ़ी थी, मैं कितनी मरतबा सफ़ा और मरवा के दरमियान दौड़ी थी। लेकिन वो अल्लाह जिसने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खलीलुल्लाह बनाया, मकाम खुल्लत अता फरमाया, अल्लाह ने याद रखा अपनी नेक बंदी के उस अमल को, हर कदम की नकल व हरकत को, और सफ़ा मरवा के दरमियान दौड़ने की गिनती को भी अल्लाह ने महफूज कर लिया। और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़ुबान के ज़रिए क़यामत तक आने वाली इंसानियत के लिए बता दिया गया कि हज़रत हाजरा 7 मरतबा दौड़ी थी, और नशेब में वहाँ हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम की आँखों से बच्चा ओझल हो जाता था तो वहाँ दौड़ती थी। आज अगर थे वो मकाम बिल्कुल हमवार है, लेकिन हज़रत हाजरा की यादगार में अल्लाह ने और अल्लाह के रसूल ने यह हुक्म दिया है कि उनकी इत्तिबा में और उनकी याद को ताज़ा रखने के लिए तुम्हें भी मीलैन अखज़रैन के दरमियान दौड़ना पड़ेगा। और आज ही लोग जब उस मकाम पर आते हैं तो वहाँ दौड़ लगाते हैं। ये दौड़ ही रही थी कि किसी ने आवाज़ दी, देखा चारों तरफ नज़र दौड़ाकर कि कुछ भी नज़र नहीं आया। फिर कहा, फिर देखती हैं तो हज़रत इब्राहीम, हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम जो तड़प रहे थे भूख से प्यास से, वहाँ आकर अपने पर को मारते हैं या अपनी एड़ी को मारते हैं और पानी का चश्मा, जमजम का पानी का चश्मा फूट पड़ता है। हज़रत हाजरा दौड़ी हुई आई और उसकी मुंडेरें बांधने लगीं, और अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि हजरत अगर हज़रत हाजरा इसकी मुंडेर ना बांधती और चारों तरफ इर्द गिर्द उसकी एक बंद ना बनाती तो ये एक बहुत बहने वाला चश्मा बन जाता, माए जारी बन जाता। बहरहाल यहाँ अब उनके गुज़र बसर का ज़रिया हो गया। अल्लाह ने जमजम के पानी में ये खासियत रखी है कि अगर खाने के लिए कुछ ना मिले तो ये जमजम का पानी प्यास बुझाने के साथ साथ ग़िज़ाइयत का काम भी देता है, भूख मिटा देता है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आते जाते रहते थे, लेकिन फलम्मा बलगा माहुस्साया, जब इनके हाथ बटाने के लायक हो गए, चलने फिरने के लायक हो गए, अभी बालिग भी नहीं हुए थे, अल्लाह ने 3 दिन ख्वाब में दिखाया और इन्होंने फरमाया अपने बेटे से कि इन्नी अरा फिल मनामी अन्नी अज़बहुका फंज़ुर माज़ा तरा, मेरे बेटे मैंने ख्वाब में देखा है कि मैं तुम्हें ज़िबा कर रहा हूँ, तुम्हारी क्या राय है। बेटा भी मुती फरमा बरदार, नबी की औलाद, और फिर ऐसा बेटा कि जिनकी औलाद में नबी आखिरुज़्ज़मा रहमतुल्लिल आलमीन सरवर दो आलम हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबऊस होने वाले थे, इसलिए फौरन अपने सर को खम कर दिया। या अबति फ़अल मा तुअमर सतजिदुनी इंशाअल्लाहु मिनस्साबिरीन, आप क्या पूछ रहे हैं, अल्लाह के हुक्म के आगे ये सर खम है, अल्लाह ने जो हुक्म दिया है आप कर गुजरिए। अल्लाह के हुक्म से मीना में ले गए, आँखों से पट्टी बांध ली, उनके पेशानी के बल पहलू के बल लिटा दिया, छुरी उनके गले पर तेज़ करके चलाने लगे, पूरा जोर लगा रहे हैं, लेकिन छुरी को अल्लाह ने हुक्म दिया कि कुंद हो जा, अपना असर मत दिखाना, अल्लाह की तरफ से ये हुक्म है। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम परेशान कि आखिर छुरी काम क्यों नहीं कर रही है, जब पूरी कोशिशों के बावजूद छुरी ने अपना असर न दिखाया तो अल्लाह की तरफ से निदा दी कि इब्राहिम वना दैना हुआ या इब्राहिम फसद्दक्तर रुया, हमने पुकारा इब्राहिम तुमने ख्वाब को सच कर दिखाया। और फिर हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम जन्नत का दुम्बा और मैंडा लेकर आए और फिदिये में उसको ज़िबाह कर दिया गया। एक बात और अर्ज कर दूं, वक्त हो चुका है, वो ये इस वाकये की यादगार है जो मैंने मुख्तसर तरीके पर आपके सामने अर्ज किया, और इसमें यह बताया गया है कि बेटे को ज़िबाह कर किया गया। अब हदीस में बताया गया है कि यह तुम्हारे बाप का तरीका है,
حضرت ابراہیم نے بیٹے کو ذبح کیا تھا یا جانور کو ذبح کیا تھا؟ کس کو ذبح کرنا چاہا تھا آپ بتائیے؟ اللہ کی طرف سے حکم کیا ملا تھا، جانور کے ذبح کرنے کا یا بیٹے کے ذبح کرنے کا؟ لہذا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا طریقہ تو اولاد اور بیٹوں کو ذبح کرنا، یہی ہے قربانی کہ اپنے بیٹوں کو ذبح کرو. لیکن اللہ نے حضرت ابراہیم کے بیٹے کے فدیے میں دمبا عطا فرمایا. اب اگر کوئی خلوص قلب کے ساتھ، اخلاص نیت کے ساتھ جانور کو ذبح کرتا ہے، ریا اور نمود و شہرت کے لیے نہیں، حضرت تھانوی رحمتہ اللہ علیہ نے لکھا ہے، اللہ اس کو اپنے بیٹوں کو اللہ کی راہ میں قربان کرنے کے برابر ثواب عنایت فرمائے. کتنا بڑا ثواب کہ جانور قربان کر رہے ہیں لیکن اپنے بیٹے کے قربانی کے برابر ثواب مل رہا ہے. یہ حضرت ابراہیم کا فعل ہے بیٹے کو قربان کرنا، اللہ کی طرف سے حکم ہے جانور کی قربانی. اس لیے یہ اللہ نے کرم فرمایا کہ ہمیں جانور کو قربان کرنے کا حکم دیا. اگر اللہ کا حکم یہ جاری ہوتا کہ نہیں بیٹوں کو ہی قربان کرنا ہے تو یہ اس حکم پر عمل کرنا پڑتا. لیکن وَلَوْ أَنَّا كَتَبْنَا عَلَيْهِمْ أَنِ اقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ أَوْ اخْرُجُوا مِنْ دِيَارِكُمْ مَا فَعَلُوهُ إِلَّا قَلِيلٌ مِّنْهُمْ، اگر اللہ یہ حکم دیتا کہ اپنے آپ کو قتل کرو یا اپنے گھروں سے نکل جاؤ تو بہت کم لوگ ہوتے جو اس پر عمل کرتے. تو کتنے لوگ تو ایسے ہوتے جو اپنے بیٹوں کی قربانی اللہ کی بارگاہ میں نہ دیتے. دوسری بات یہ کہ سبھی کے لڑکے نہیں ہوتے ہیں، کتنوں کو اللہ لڑکیاں ہی عطا فرماتا ہے. تو اللہ کے اس حکم پر عمل کرنا آسان نہ ہوتا. اس لیے اللہ نے فضل فرمایا، کرم فرمایا کہ ہمیں جانور کو قربان کرنے کا حکم دیا اور اس پر اولاد کی قربانی کے برابر ثواب عنایت فرمایا. اللہ سب سے زیادہ محبوب ہے اور اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے سب سے زیادہ محبوب چیز قربان کرنی چاہیے. اور انسان کے لیے سب سے زیادہ محبوب چیز کون سی ہے؟ انسان کی اپنی جان. تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ سب سے زیادہ محبوب ہر مسلمان کے لیے اللہ ہے، ہم اپنی سب سے زیادہ محبوب عزیز چیز اللہ کی راہ میں اپنی جان کو قربان کر دیں، لیکن اللہ نے جان نہیں مانگی. ہوتا تو یہ کہ اپنی اولاد کو قربان کر دیں، کیونکہ اپنی جان کے قربان کرنے کے بجائے اپنی اولاد کو قربان کرنا یہ زیادہ ہر مسلمان کے اوپر سخت ہے، بہت زیادہ مشکل ہے. لیکن اللہ کے عنایتوں پر، رحم و کرم پر، فضل و احسان پر قربان جائیے کہ اللہ نے آپ سے اپنی جان نہیں مانگی، اللہ نے آپ سے آپ کی اولاد نہیں مانگی، بلکہ اللہ نے جو مال تمہیں عطا فرمایا، جب صاحب نصاب ہو جاؤ تو اسی میں سے جانور قربان کرو اور اللہ تعالیٰ اس کے اوپر بے پناہ اجر و ثواب عنایت فرماتا ہے. اور اللہ کو تمہارے گوشت پوست کی بھی ضرورت نہیں، گوشت پوست کی بھی ضرورت نہیں، بلکہ وہ بھی حکم دے دیا جاتا ہے کہ تم ہی کھاؤ. دیکھیے وقت تو ہو گیا ہے لیکن ایک واقعہ عرض کر دو، اس واقعے سے بات سمجھ میں آ جائے گی کہ اللہ کتنا بڑا کریم اور کتنا فضل اور کرم فرمانے والا ہے. وہ یہ ہے، مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے اور قرآن کریم کی آیت، لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولکن ینالہ التقوى منکم، اللہ کو نہ گوشت پہنچتا ہے، نہ پوست پہنچتا ہے، نہ خون پہنچتا ہے، اللہ تو تمہارے دلوں کا تقوی اور جذبہ دیکھتا ہے کہ کس نیت سے اللہ کی بارگاہ میں تم قربانی کر رہے ہو. مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ بغداد کے کسی گاؤں میں قحط سالی ہو گئی. آج کی طرح تو تیز رفتار گاڑیاں نہیں تھیں، ہوائی جہاز پلین نہیں تھے، میلوں کا سفر مہینوں میں ہوتا تھا. تو بغداد میں کسی علاقے میں قحط سالی ہو گئی، بارشیں رک گئیں، زمین نے غلہ اگانا چھوڑ دیا. تو ایک کسان اور اس کی بیوی بڑے پریشان تھے. کسان کی بیوی نے کہا کہ قحط سالی ہے، ہو سکتا ہے بغداد میں بھی بارش نہ ہوئی ہو اور بادشاہ کو میٹھا پانی، شیریں پانی پینے کے لیے نہ مل رہا ہو، اس لیے ہمارے اس گڈھے کے اندر جو پانی ہے اس کو تم ایک مٹکے کے اندر بند کر کے لے جاؤ اور بادشاہ کی خدمت میں پیش کرو، ممکن ہے بادشاہ خوش ہو کر تمہیں انعام دے اور ہمارے برے دن اچھے دنوں میں تبدیل ہو جائیں. اس کسان کی بیوی کا مشورہ کسان کی سمجھ میں آ گیا. اس نے گڈھے کا پانی مٹکے میں بھرا، اس کے منہ کو بند کر دیا اور ریگستانی سفر کرتا ہوا وہ بغداد دارالسلطنت پہنچا.
और इजाज़त तलब करने के बाद बादशाह के दरबार में पहुंचा। बगदाद में खलीफतुल मुस्लिमीन के दरबार में हाजिर होने के बाद कहा कि बादशाह सलामत, हमारे यहाँ कहत साली का ज़माना है, मैं आपकी खिदमत में मीठा शीरी ऐसा पानी लेकर आया हूँ, साफ शफाफ, कि आप पियेंगे तो महसूस करेंगे कि ये जन्नत का पानी है। बादशाह ने कहा मटका खोलो। जब उसके मुँह को जोक हफ्तों से बंद था, जब खोला गया तो बहुत दिनों से बंद रहने की वजह से उस पानी के अंदर बदबू पैदा हो गई। खोलते ही पूरे दरबार में ताफुन फैल गया, बदबू फैल गई। लेकिन बादशाह ने नाक बंद नहीं की, बल्कि खुशी का इजहार किया और फिर कहा कि बहुत अच्छा पानी है, और उसकी दिलदारी के लिए थोड़ा सा लेकर चखा भी, और फिर उसको खुश करने के लिए कहा कि इसको भाई हमारे फला जगह मकाम पर रख दो, और फिर मुनासिब वक्त देखकर उसको बहा दिया भी गया। ऐसे ही हमारे आमाल हैं सड़े हुए, ऐसे ही हमारे आमाल हैं जो मुंह पर मारने के काबिल हैं, लेकिन अल्लाह के करम पर कुर्बान जाइए कि अल्लाह हमारे सड़े हुए आमाल और टूटी फूटी इबादतें भी कबूल करके उनके ऊपर अजर व सवाब इनायत फरमाता है। बादशाह ने उसका मटका अशर्फियों से भर दिया, दनानीर से भर दिया, और फिर उसके ऊपर ये जाहिर करने के लिए कि हम तुम्हारे पानी के मोहताज नहीं थे, हमारे दरबार में, हमारे तैयार में, बगदाद में दरियाए दजला बह रहा है। अपने सिपाहियों को हुक्म दिया कि इस किसान को इस मटके के साथ जो दनानीर से सोने के सिक्कों से भरा हुआ है, दरियाए दजला के किनारे से गुजारते हुए इसको रुखसत करके ले जाओ। लिहाजा मटका लिया और उस किसान को दरियाए दजला के नहर से गुजारते हुए जब लेकर गए और उसकी जब नज़र पड़ी है, ऐसे ठाटा मारता हुआ दरिया, साफ शफाफ पानी, शीरी पानी, इतना मीठा पानी, ठंडा पानी, तो शर्म से पानी पानी हो गया और सोचने लगा कुर्बान जाइए इसकी दरिया दिली पर, कुर्बान जाइए इसकी रहम व करम पर, कि जिसके दयार में, जिसके शहर में ऐसा शीरी साफ शफाफ मीठा पानी का दरिया बह रहा हो, उसे मेरे सड़े हुए पानी की जरूरत नहीं थी, लेकिन उसके बावजूद उसने कबूल किया और मटके को सोने के सिक्कों से भर दिया। यह इस बादशाह की करम फरमाई है। यही हाल अल्लाह को समझ लो कि इस कुर्बानी की अल्लाह को जरूरत नहीं, खून गोश्त पोस्त कोई भी कुछ भी अल्लाह को नहीं पहुंचता, और हम दिखावे के लिए करते हैं, मालूम नहीं कैसे कैसे पैसे होके कुर्बानी करते हैं, लेकिन फिर भी अल्लाह की दरिया दिली यह है कि अल्लाह उसको कबूल भी करता है, अजर व सवाब भी इनायत फरमाता है, और वो गोश्त पोश्त भी आपके हवाले कर देता है कि हमने तुम्हारे जज्बे को देखा है, कबूल कर लिया, हमें गोश्त की ज़रूरत नहीं, अब ये भी तुम खा लो। अल्लाह ताला खुलूस कल्ब के साथ हमें कुर्बानी करने की तौफीक नसीब फरमाए। वाखिरु दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।